اے رب جہاں پنجتنے پاک کا صدقہ اس قوم کا دامن غم شبیر سے بھر دے، بچوں کو عطا کر علی اصغر سا تبسم، بوڑھوں کو حبیب ابن مظاہر سی نظر دے، کم سن کو ملے ولولائے اون محمد، ہر ایک جمع کو علی اکبر سا جگر دے۔ مولا تجھے زینب کی اسیری کی قسم ہے، بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر دے، جو چادر زینب کی وفادار ہے مولا، محفوظ رہیں ایسی خواتین کے پردے۔ اے رب جہاں سید سجاد کا صدقہ، بیمار جو ہوں ان کو شفا یاب تو کر دے، جو دین کے کام آئے وہ اولاد عطا کر، جو محفل شبیر کی خاطر ہو وہ گھر دے۔ مفلس پہ زرو لالو جواہر کی ہو بارش، مقروض کا ہر قرض ادا غیب سے کر دے، جاتی ہے اگر جان تو بے شک چلی جائے، عباس کے پرچم پہ کبھی آنچ نہ آئے، غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر، شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے۔ لی خمسۃ اطفی بها ہر الوباء الحاتمہ، المصطفی والمرتضی وابناهما والفاطمہ، بفضل ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و اصحاب سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلوا علیہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ